अस्सलाम वालेकुम भाई। आज हम बुनेर में हैं। आप वैसे सीन नहीं तो आप देख रहे होंगे, व्यूज़ ज़बरदस्त हैं। गर्मी आज काफ़ी ज़्यादा शदीद तरीन गर्मी थी भाई। बुनेर में पहली दफ़ा ऐसी गर्मी जैसे पेशावर की गर्मी है। अच्छा, बात मुख्तसर करके मैं आज आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा जो ACA बुनेर, अली कोचिंग एकेडमी बुनेर का जो हमारा फ़िज़िक्स का MDCAT एक्सपर्ट है, उनके साथ मैं लास्ट ईयर उन्होंने हमारे साथ फ़िज़िक्स पढ़ाया और अल्हम्दुलिल्लाह उनका फ़ीडबैक बेहतरीन था। स्टूडेंट्स ने बहुत लाइक किया एंड आई एम श्योर कि इस इलाके में या इर्द गिर्द के इलाकों में फ़िज़िक्स का बेहतरीन टीचर जो आपको मिलेगा वो वही है। मैं आपके साथ इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा, उनका नाम है हयात मोहम्मद खान साहब। हयात मोहम्मद खान साहब, वेलकम। मेहरबानी, शुक्रिया जी। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। सर वैसे MDCAT दोबारा या अभी दोबारा तैयारी शारी शुरू करेंगे तो क्या ख्याल है? बस तैयार है हम, इंशाल्लाह तैयार हैं हम। हाँ। अच्छा, वैसे सर पहले तो आप अपने बारे में थोड़ा सा बताइएगा कि लोग आपको जान सकें, जो स्टूडेंट्स हैं वो उनको पता चल सके आपके बारे में। तो आप अपने बारे में थोड़ा सा बताइएगा, फिर मैं आपके बारे में बता दूंगा। जी सर। इस तरह के फिज़िक्स जो है ना, हम 2011 से फ़िज़िक्स पढ़ा रहे हैं। गुड। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमारा एक्सपीरियंस है उसका MDCAT के लिहाज से भी, इसलिए कि MDCAT असल उसमें ये है कि बंदा उस प्रोसेस से गुजरा हो तो उसको पता चलते हैं कैसी इसकी तैयारी। सब्जेक्ट जो है ना, ये मैं 2011 से पढ़ा रहा हूँ। गुड। और पिछली मेरे स्टूडेंट, ये जो पिछले साल हमने MDCAT पढ़ाया था, तो इससे पहले भी स्टूडेंट्स ज़्यादातर कोशिश करते हैं शहरों में जाने के लिए। एग्जैक्टली। और वो ये समझते हैं कि ये जो क्वालिटी एजुकेशन है वो सिर्फ शहरों में मिलती है। उनको जो लोकल जो टीचर होते हैं ज़्यादा उन पे इतबार नहीं होता। तो फिर हमने इस तरह किया कि पिछले साल हमने आगाज़ में हमारे साथ जो स्टूडेंट्स थे स्टार्ट में वो थोड़े थे, फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो बढ़ते गए आहिस्ता आहिस्ता वो। और हमने उनको बताया भी था, टाइम फ्रेम उनको दिया था कि यहाँ पे हम बुनेर में अल्हम्दुलिल्लाह वो कारकर्दगी दिखाएंगे जो कारकर्दगी शहरों में मिलती है। बिल्कुल। हाँ, तो फिर वो और उनको बताया, टाइम भी दिया था उनको कि हाँ, आप एक हफ्ता क्लासेस ले, अगर आप लोग मुतमईन ना हो तो बेशक आप किसी भी एकेडमी में जिससे आपको इत्मीनान मिले वहाँ पे जा सकते हो। अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं सर, मुझे याद है वो, और दैट वाज ऑसम। और ये पहली दफ़ा मतलब एक अच्छा फीडबैक आना, लोगों को पसंद करना, ये बहुत अच्छी बात होती है। बल्कि हमारे साथ नज़दीकी भी एकेडमी आती है, उनके स्टूडेंट्स थे, तो उन्होंने हमारे एकेडमी से पहले उन्होंने इब्तिदा की थी। उन्होंने तकरीबन 5-6 रोज़ वहाँ पे क्लासें भी ली थी। हमने उनसे कहा था हमारे पास यहाँ पे आप लोग क्लासेस, हाँ हमारे पास आप लोग यहाँ पे क्लासेस लेते हैं, तो अगर यहाँ पे आपको क्लासेस मुतमईन हो यहाँ पे हमारे असातिज़ा से, तो यहाँ पे आप अपने क्लासेस जारी रखें। और अगर हमारी क्वालिटी उनसे आप ये समझते हैं कि उनकी क्वालिटी अच्छी है तो आप वहाँ भी जा सकते हो। हमने खुला उनको जो है ना फ्री हैंड दिया हुआ था। फिर अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी क्लास तक सारे जम के क्लासेस के लिए आए थे। और फिर उनके रिजल्ट्स भी यहाँ पे हमारे जो फैजान कॉलेज है, 2 हमारे स्टूडेंट ने वहाँ पे पोजीशन लिए, उसमें बाज़ ने एडमिशन किया, स्कॉलरशिप पे है यहाँ पे, बाज़ ने जो है ना MDCAT में भी अच्छे मार्क्स लिए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह फीडबैक बहुत अच्छा था। और असल में ये होता है कि मैं बताऊं आपको, बुनेर के अंदर कॉलेजेस बहुत हैं, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों। मैं बात करूंगा अभी जैसे उस्मानिया कॉलेज है, क्रीम स्टूडेंट्स उधर होते हैं। फिर उसके बाद और बहुत सारे कॉलेज हैं, सर आपको बताएंगे नाम भी, लेकिन मैं खदीजा कॉलेज है, इब्न ज़ुबैर कॉलेज है, ये अब्दाली कॉलेज है। वैसे इसके कुछ झलक आपको नजर आएंगी। वहाँ पर हमने विज़िट किया आज, हमने विज़िट किया, उसकी आपको पिक्चर्स वैसे हमारी पेज पे और मुख्तलिफ जगहों पे नज़र आ जाएंगी कि सोशल मीडिया पे हमने शेयर की है। क्योंकि हम चूँकि नियर फ्यूचर में हम बुनेर के बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स के साथ या वेल नोन इंस्टीट्यूट्स के साथ जहाँ पर क्रीम स्टूडेंट्स हैं उनके साथ हम कोलेब्रेशन में शुरू कर रहे हैं आपके लिए कोचिंग क्लासेस मेडिकल एंड इंजीनियरिंग की। और इंशाल्लाह हम जैसे एकेडमीज़ में करते हैं पेशावर के अंदर कि बिल्कुल इब्तिदा से पोस्ट मैट्रिक के लिए जो स्टूडेंट आते हैं, सर वैसे वो क्लास आपने देखी होगी, अभी जो पोस्ट मैट्रिक की हमारी क्लास चल रही है ना, बिल्कुल उसके स्टूडेंट्स इतने ज़बरदस्त ना, MDCAT के स्टूडेंट्स को मैंने बैठाया था पीछे,
صحیح. وہ حیران تھے کہ یار اس لیول کی ٹیچنگ اور اس لیول کے مطلب وہ جو اسٹوڈنٹس کا مطلب وہ گیننگ پاور ہے. بالکل. تو سر وہ چیزیں ہم انشاءاللہ بنیر کے اندر ہی شروع کریں گے. حیات محمد خان صاحب فزکس کو لیڈ کریں گے اور یہ فزکس میں انشاءاللہ جو چینج ایک علاقے میں آنے والا ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے ایک بندہ چاہیے. تو حیات محمد خان صاحب اس کا ڈیفینیٹ لیڈ کر کے اور وہی یہ سب کریں گے. کیمسٹری کے لیے میں خود بھی آتا رہوں گا اور باقی ان کے ساتھ ٹیم ہے بھی. مطلب ایک ٹیم حیات صاحب کے ساتھ ہے جو فزکس کیمسٹری بایولوجی انگلش لاجیکل ریزننگ سب جو ہے وہ پڑھاتے ہیں. وہ کوئی ایشو نہیں ہے. تو سر ویسے آپ کا کیا خیال ہے بنیر کے اندر اسٹوڈنٹ بہت ہیں؟ اسٹوڈنٹس کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہے جی. اور خواہش بھی ہے لوگوں کی جی کہ ان کو وہی کوالٹی ایجوکیشن یہاں بھی مل جائے. جی بالکل. یہ جو آپ نے اسٹیپ بتائیے پچھلے سال جو ہم نے اسٹارٹ لیا تھا تو بالکل ہم نے وہ جنگی بنیادوں پر بالکل وہ انڈیکیٹ بالکل سامنے تھا اور پھر اسی کو ہم نے جاری رکھا اور الحمدللہ ٹیسٹ سے پہلے ہم نے سارا ان پہ کورس اور ان کی ریویژن ساری جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو گئی تھی. اس مرتبہ جو آپ نے بات کی ہے یہ ایک نئی اسٹریٹجی ہے. نئی اسٹریٹجی کے مطابق آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ابتدا بہت پہلے سے لے لیں. مطلب کہ آپ نے سال کی شروعات میں آنے والی انڈیکیٹ کے لیے ابھی سے آپ نے تیاری شروع کرنی ہے. تو یہ بات مجھے بہت اچھی لگی ہے. اس میں آپ کو وہ جلدی بھی نہیں ہوگی, ٹائم بھی ملے گا, اسٹوڈنٹس کی ڈسکشن, ان کے ٹیسٹ, اور جتنا ٹائم زیادہ ملتا ہے اتنا زیادہ پریکٹس ہوتا ہے اور اتنی جو پختگی ہے وہ زیادہ آتی ہے اس میں. جی جی بالکل یہ بات صحیح. انشاءاللہ بنیر کے اندر ہم وہ سب لائیں گے جو کہ ضرورت ہے. دیکھو میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک بچہ اگر بنیر سے اٹھ کے آتا ہے اکیڈمی, آج کل 40,000 تقریباً فی ہے ہماری, 40,000 جی تقریباً 13,000 پر منتھ ہاسٹل فی ہے. بالکل. اس میں آنا جانا کتابیں اور مختلف چیزیں اگر آپ کریں گے نا, ایک بچہ جب امتحان کی تیاری کرتا ہے تو یہ اب ذہن میں یاد رکھیں کہ تقریباً 1 لاکھ تک ان کا پیسہ لگتا ہے شہروں کے اندر, 1 لاکھ تک. اچھا کچھ اکیڈمیز ایسی ہیں جو کہ اس سے بھی زیادہ پیسے لیتی ہے, مطلب ان کا جو فی اسٹرکچر ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے. ہم تو بہت ساری چیزوں میں خیال رکھتے ہیں, بلکہ میرے ساتھ ایک مینیجر ہے تو جب میں فی کی بات کرتا ہوں بڑھانے کی, تو مجھے کہتے نہیں سر پلیز ہاں گزارا کر لیں. جی بالکل. حالانکہ ہمارے ساتھ ارشاد صاحب ہے, یہ سب جانتے ہیں ارشاد صاحب, ڈاکٹر ارشاد صاحب, انہوں نے لاسٹ ایئر بھی 15,000 روپے 12,000 کی بجائے 15,000 روپے دیے تھے بچوں سے, اور لوگوں نے خوشی خوشی دیے تھے. اب بھی جب ہم بات کر رہے تھے لاسٹ ویک تو انہوں نے کہا کیا فی اسٹرکچر ہے, تو میں نے کہا وہی 13,000. تو مجھے کہا سر یہ کم نہیں ہے, تو میں نے کہا نہیں کہ خیر کوئی مسئلہ نہیں, آپ گزارا کریں. حالانکہ ان کو بچے دیتے ہیں. تو سر اصل میں اگر آپ وہی کوالٹی ایجوکیشن ادھر دیتے ہیں, ٹرانسپورٹ کا مسئلہ نہیں ہے, آنے جانے کا مسئلہ نہیں ہے, کتابوں کا مسئلہ وہ آپ ادھر ہی پرووائڈ کرتے ہیں, ہم بکس بھی ادھر ہی پرووائڈ کرتے ہیں. پچھلے سال بھی بالکل ادھر ہی ہم نے پرووائڈ کیے تھے, بالکل گھر میں ہی, مطلب اکیڈمی میں ہم دیے تھے, اور جو چیزیں چاہیے تھے ہم نے پرووائڈ کی. تو بھائی اگر آپ کو ساری چیزیں ملتی ہیں اور حیات محمد خان صاحب کی طرح ٹیچر یا ان کی فیکلٹی کی طرح جو بندے آپ کو ملتے ہیں, میں خود بھی آتا رہتا ہوں. لاسٹ محرم میں 4 دن کے لیے میں آیا تھا, اور آرگینک کیمسٹری ہم نے اس میں پڑھی تھی. محرم کا آپ کا وہاں پہ چھٹی تھا جی, چھٹی آپ کو وہاں سے ملی, جی یہاں پہ آئے, یہاں پہ تو ہماری اکیڈمی کھلی تھی, یہاں پہ جی تو بالکل. وہ نہیں ہوتا اتنا زیادہ, محرم کی جو رسومات ہوتی ہیں تو شہروں میں زیادہ ہوتے ہیں بالکل. ہاں, تو ان کا فائدہ آپ نے اٹھایا تھا, یہاں پہ آ کے کلاسز لی تھی. ہاں بالکل. دوسری بات یہ ہے کہ ایک فیمیل کا بھی ایشو ہوتا ہے جی, گھر سے, وہ یہاں سے اس کا خاندان کا کوئی بندہ, اس کا بھائی ہو یا والد صاحب ہو, وہ لے کے جاتے ہیں وہاں پہ, پھر ہاسٹل میں ان کا رہنا گھر سے, اس طرح یہ جو سیکیورٹی ایشوز ہوتے ہیں, باقی ایشوز ہوتے ہیں. تو بالکل یہاں پہ اگر ان کو وہی کوالٹی ایجوکیشن ملتی ہے اور ان کو ان کے جو آنے جانے کا اس کا خرچہ, ان کی سیکیورٹی ایشوز, یہ سارے جو ہے نا یہاں پہ ان کا یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. بالکل. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا جناح اکیڈمی, یہ ایسی علی گڑھ اکیڈمی کا ہی پروجیکٹ ہے, اسی کا پروجیکٹ ہے, ہم نے جناح اکیڈمی کے نام سے شروع کیا. اچھا سر ویسے اس سال بھی تو ٹائم ہمارے پاس بہت کم ہے, 27 کو ٹیسٹ ہے. 27 کو ٹیسٹ ہے جی, تو ٹوٹل آپ کے پاس جو کلاسز بنی گی عید کو نکال کے تو 45 کلاسز ہی بنی گی صرف. تو اس کے بارے میں کیا خیال ہے, بچے کیا کریں پھر؟ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ یہ
جو ان کے ٹیکسٹ بک ہے جی وہ پڑھے, ان جی کی بنیادی جو اس کے ٹرکی پوائنٹس ہے وہ نکال لے. جی ساتھ میں جو ہے نا علی سیریز والے جو بکس ہیں جی ان کے ایم سی کیوز حل کر لے, جی اور ان میں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ 10 اور 12 ایم سی کیوز ایک ہی ٹرک پہ وہ حل ہو رہے ہیں جی تو ان کا جو طریقہ ہے جی وہی ٹرک ہوں وہ اپنے ساتھ ایک نوٹ بک میں وہ نوٹ کر لیں, جی اس پہ پریکٹس کے لیے وہ جو جس کو سمجھتے ہیں کہ سب سے مشکل ایم سی کیوز یہی ہے جی تو وہ اسی پہ حل کر لے. جی اس طرح ہر ایک ٹاپک سے ان کا نمائندہ ایم سی کیوز وہاں پہ آ جائے گا. جی پھر جب وقت کم بچے گا تو اگر وہ ان ٹرکی ایم سی کیوز کو بھی حل کر لیں گے جی تو اس سے بھی اس کا کورس جو ہے نا وہ کور ہو جائے گا. اچھا. ویسے سر اس دفعہ آپ نے اگر دیکھا تو 3 قسم کے ایم سی کیوز ہے, ایک ایزی ایم سی کیو بالکل اور 20%, ہاں 20% ڈیفیکلٹ ہے اور باقی جو 60% رہتے ہیں وہ ماڈریٹ ہے. ماڈریٹ. تو بچے یہ ڈیفیکلٹ کے ساتھ اور ماڈریٹ کے ساتھ کیا کرے, کیا مطلب ایک تو لنکی ایم سی کیوز ہوتے ہیں جو اس میں کیلکولیشنز ہوتی ہیں, اس کے بارے میں بچوں کو بتائیں کہ کیا کرے, آپ گائیڈ کریں پلیز. اس میں ہمارے ساتھ بی اکیڈمی میں ان کو اکثر جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں میڈیکل والے اسٹوڈنٹ ان کو اس میتھمیٹیکل کیلکولیشن میں